أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اونر اف یو کرکٹ کلب لو فلڈ بال تھا اور سیدھا سیدھا اسلام سے اب سے کوئی بڑا میکسیمم نہیں دیکھنے کو ملا تیسرا اور کھیلا جا رہی ہے ایک بار پھر سے سلور رام سے ہے سامنا ایک بار پھر سے سلور رام لیکن اب کی بار اٹھا کر کھیلا بال چھ رنز کے لیے فائنل پوزیشن کے اوپر سے بال کے بال لائن کے باہر اسلام ایک بار پھر سے منان سے ہے سامنا پھر سے سلور رام اب کی بار پھر سے ڈاٹ پرنسپل کا دوسرا اور کرنے فلڈ بال فائدہ تو نہ اٹھا سکے بال کے ویسٹ کرنے پوزیشن پر کل کی تیاری کریں ویڈیو کیوں رک رہے ساتھ میر بھائی ویڈیو رک رہی حاصل کیے تھے اچھا بہت شارٹ فل لینتھ بال تھا مڈ وکٹ کی جانب فیلڈ مس فیلڈ اور بیک اپ بھی جناب بہت زبردست قدموں کا استعمال اٹھا کر کھیلنا چاہا ہلکا سا انسائیڈ ہے جو اور اننگز کا ایک تمام واپسی کا سفر تیسرا وکٹ ڈاؤن اچھی سمجھدار سے اچھا شارٹ مڈ وکٹ پر فیلڈر موجودگی خاتا کھولا ایک رن کے ساتھ نوان نومی گیند بازی دوسرا سپل اپنے اور دوسرے سپل کا اٹھا کر کھیلا بال ہوا میں فیلڈر کی موجودگی ریڈی ون ٹو گو اینڈ کٹ ڈراپ فضل ایک بار پھر سے قدموں کا استعمال پھر سے اچھا شاٹ گراؤنڈ شاٹ ہے بڑا میکسیمم نہیں دیکھا ابھی تک ایک اور اچھا بال بہترین گیند باز سے سلسلہ جا رہی ہے فضل سے یار کر لائن بہت ہی اعلی بال اے کیچ ہو سکتا ہے اور ریلیز کا اختتام واپسی کا سفر منان کی ایک اور وکٹ پھر سے عمران میوں ہیں بیٹنگ پر پھر سے سلور ون اٹھا کر تو کھیلا ہے شاٹ بھی تگڑا ہے لیکن سلور ون بال ہے اور بال کے چھ رن کے مرنر کے باہر پہلی بال پر دبنگ انٹری دی ہے یہاں پر عمران میو نے دوسرا پھر سے سلور ون سلور شاٹ بہت ہی اعلیٰ بڑھیا شاٹ چھ رن کے بال کے مرنر کے باہر بیک ٹو بیک باؤنڈریز میچ میں آیا ہے تھوڑا سا ٹوسٹ ایک بار پھر سے جناب ہیٹرک بال ہے یہ اور شاٹ اچھا تھا لیکن ریڈار میں نہ آ سکا ایک رنز ہی بنا مڈ وکٹ پر فیلڈر موجود تیزی کے ساتھ دو رنز کمپلیٹ نومان نومی ایک بار پھر سے منان سپانسرشپ ہے اور 250 روپے کا چھکا ایک لیٹر پیٹرول حاصل کیا یہاں پہ نومان نومی نے سعد منیر کی جانب سے ایک لیٹر پیٹرول تیار رکھیے گا اور ایک لیٹر ساتھ میں میرا بھی تیار رکھیے گا طیب بھائی بالنگ پر عمران میر سے سامنا سلور رومان بال نہ سمجھ سکے کریں گے طیب نومان نومی سے ہے سامنا اور جناب ڈاٹ کرانے میں بیٹس مین طیب سے ہے سامنا اور یہ ڈاٹ بال نومی سے سامنا او ہو اچھا بال پھر سے آپ کو رکنا ہوگا طیب فل لینتھ بال تھا اور ایک رنز ہی بن پائے گا بہترین بڑھیا گیند باز اور 72 رنز کا ہدف ہے اور پہلے ہی بار پہ چھکا بھی لگایا حمزہ نے اسپانسرشپ سے وصول کر اچھا بال سبس کم عمران میو سامنے ہیں اچھا شاٹ بہت ہی اعلیٰ بہت ہی اعلیٰ دوسرا میکسیمم آ چکا ہے اسی آور میں صابر خان بھائی ہم آپ کو بھی کریں گے ویلکم ٹو وائس سم ایل سی وہ انسائڈ ہے کیا ڈراپ کیا ڈراپ کرنے والے کے موئن منی ایک بار پھر سے جناب اچھا شاٹ بہترین شاٹ فیلڈر موجود اور ساس کیچ بہت ہی اعلیٰ کیچ بہت ہی اعلیٰ ایکسٹرا آرڈنری فیلڈنگ کی گئی ہے عمران میو کی جانب سے پہلے وکٹ کا نقصان اجاز مرگرین کو بہت ہی بڑھیا فیلڈنگ جناب موئن منی سامنا ہے طیب سے بہترین گیند بازی کا سلسلہ سامنا ہے طیب سے ایک بار پھر سے اچھا بال اور سامنا ہے طیب سے برتاؤ رنز کا 19 نمبر شاٹ تگڑا شاٹ ہے فیلڈر موجود لیکن فیلڈر کی بہت سے دور بال کراس کر گئے بونڈ لائن کے 6 رنز کے لیے 25 رنز ہو چکے ہیں عمران میو کڑا امتحان ایک اور شاندار شاٹ اور ایک اور شاندار سکس دو بال سے دو مسلسل سکس 31 اچھا کم بیک امتحان طیب سے ہے سامنا پھر سے سلام عمران آپ کی بات کلین بال واپسی کا سفر مسلسل واپسی کا میچ کے لیے موئن منی ایک بار پھر سے اپنا سلام دوسرا اور ایکسٹرا جناب موئن منی ایک بار پھر سے ہم دس سوال بال موجود اچھا بال بہترین بال تیس بال 34 رن اچھا بال فل لینتھ بال ایک بار پھر سے جناب رن آؤٹ ہو سکتے ہیں یہاں پر آئی تھنک 21 بال سے کھیل باقی بڑھیا بال کلین بال اسلامی بلے باز کا واپسی کا سفر بہت ہی اعلیٰ گیند بازی جانے نے لیا وکٹ احمد سے ہے سامنا بڑھیا بالنگ بڑھیا بوئنگ گیند بازی خلیل سے ہے سامنا پہلا بال اچھا بال نومی بال کریں گے اچھا بال چینج اپ پہ سلو رن دے کے چکمہ دینے میں پہلا بال کریں گے سوس بالنگ سامنے وکٹ موجود احمد اور چون شاٹ کھیلا ہے خلیل وکٹ میں موجود جانی سے ہوگا سامنا ایک کلین بال سوس گیند بازی دوسرا وکٹ دوسرا کلین بال اس موقع پر وکٹ کا نقصان ڈاؤن ہونا خاصا جناب پریشانی کا باعث بنے گا تیسرا درکار جانی کریں گے بال سوس بال نہیں جناب
अब्दुल राफे से ग्राउंड शॉट खेला मिड विकेट की जाने पे जनाब, पांच छह बॉल्स का खेल है बाकी। पहला बड़ा मैक्सिमम, क्या ही ट्विस्ट, पहला बड़ा मैक्सिमम आ चुका है, 16 रन दरकार पांच बॉल्स पे, कभी मैच यहां से कभी वहां, बॉल्स का खेल है बाकी। मानो में क्लीन बॉल, क्या ही जोस बॉल, बहुत शानदार कमबैक, चार बॉल्स 15 रन सामने है नुमान नोमी से, अच्छा बॉल, चौथी बॉल बेहतरीन बॉल था ये नुमान नोमी से, सामना दो बॉल से 15 रन का उठा, खेला बॉल थर्ड मैन की जाने, एक बार फिर से जनाब लास्ट बॉल करेंगे इस मैच का, और बहुत जबरदस्त बॉल, बॉल को डॉट और मैच को विन करने में कामयाब रहे यहाँ पर यूके क्रिकेट क्लब की टीम।